فرمایا ابو بکر سنو، جنت کے کئی دروازے ہیں اور ہر ایک کو الگ الگ دروازے سے بلایا جائے گا. تم نہیں بول رہے سبحان اللہ، بولو سبحان اللہ. نوجوان تو خاص بولے سبحان اللہ. ہاں کہ کون؟ فرمایا جب مجاہد، جب ایک ہے باب الصلاۃ، اس سے نمازیوں کو بلایا جائے گا. آگے کھڑے ہوں گے فرشتے، او نمازی نمازی نمازی. کیونکہ دیکھیے نا، وہاں پر جب حساب کتاب ہوگا نا، یہ نصوص نہیں ہے، عشق کی بات کر رہا ہوں میں اور دار ادب میرے. وہاں جب جنت کے پروانے ملیں گے نا، تو سرٹیفکیٹ پر لکھا جائے گا کس پوزیشن سے پاس ہے یہ. اس کو کہا جائے گا چلو چلو تم نمازی ہو، تم نماز کی وجہ سے بچ گئے، جاؤ عشق کرو. وہ آئے گا، اس کے ہاتھ میں کارڈ ہوگا، بورڈنگ کارڈ ہوتا ہے نا ٹرانزٹ میں آپ ہوتے ہیں تو، کہ اب کہاں سے فلائی کرنا ہے آپ نے، اب آپ کے ہاتھ میں گیٹ نمبر کون سا ہے، ٹھیک ہے. اب اس پر لکھا ہے نمازی، تو نمازی جو ہوں گے باب الصلاۃ کے آگے آئیں گے تو فرشتہ آتے ہیں، نمازی نمازی کہاں ہے، کہاں دکھا ہے، اچھا آئیے تشریف آئیے سلام کرو. باب الریان، جن کے روزے مقبول ہو گئے، آئے اللہ ان کے نالین کے صدقے ہمارے بھی مقبول کر دیتے ہیں. ان کو کہیں گا او باب الریان روزے دارو، وہ کہیں گے کارڈ تو دیکھو کیا لکھا ہوا ہے، اور روزے دار، اچھا ہم آ گئے. بولو سبحان اللہ، کتنا مجاہد آگے ہے. باب الجہاد، اب آواز لگا رہے فرشتے دروازے پر کھڑے ہو گئے، مجاہد مجاہد مجاہد. اس نے دیکھا رہے مجاہد تو میں ہوں، سبحان اللہ رونے لگا، یا اللہ تو نے میری قربانی قبول کر لی. اب وہ جنت میں چلا گیا. اسی طرح ہر دروازے سے مختلف صفت والے صدیق اکبر کہنے لگے، یا رسول اللہ ہر دروازے سے اس کی کیا شان ہوگی، الگ الگ بندے جا رہے ہیں. حضور نے فرمایا، ہاں فرمایا حضور ایسا تو ہی ہوگا، یہ تو الگ الگ کارڈ دیکھ کر لوگ بجانے گے نا. حضور کو یہ ہوگا کہ ہر دروازے کے فرشتے باہر آئیں گے، آؤ میرے پاس آؤ میرے پاس آؤ. ایک ہوگا جس کو سب جگہ سے بلایا جائے گا. فرمایا ہاں ہاں ایک ایسا ہے. کہ کون؟ کہ تو ہے نا ابو بکر.